بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ تو اس میں یہ دیکھیں، یہ میرے پاس جو ماڈل ہے آپ لوگ DIR 859 ہے۔ تو یہ دو طرح کے، میں نے جیسے آپ کو بتایا تھا کہ یہ 2.4 فریکوینسی بھی پرووائڈ کرتا ہے اور یہ 5 فریکوینسی بھی آپ کو جو ہے پرووائڈ کرتا ہے۔ یہ دونوں طرح کے سگنل پرووائڈ کرتا ہے۔ یہاں سے آپ کو صرف ایک ہی سگنل دیکھنے کو مل رہا ہے اور یہ 2.4 ہے، 5 یہاں پر نہیں آ رہا۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ میرا جو لیپ ٹاپ ہے یہ 2.4 کو سپورٹ کرتا ہے، 5 فریکوینسی کو یہ سپورٹ نہیں کرتا۔ میرا جو موبائل ہے اس کے اوپر یہ دونوں کے دونوں سگنل جو ہے وہ شو ہو رہے ہیں۔ تو میں ابھی آپ کو یہ سیٹنگ میں بھی دکھا دوں گا، یہ دونوں سگنل جو ہے ایٹ ٹائم پرووائڈ کرتا ہے۔ تو کنیکٹ کرنے کے لیے یہ اوپن ہی ہوتا ہے، ڈی لنک کا جو روٹر ہے یہ، اس میں آپ کوئی بھی پاسورڈ نہیں لگاتا یا وائرلیس جو وائی فائی کے جب آپ کے پاس سگنل آ رہے ہوتے ہیں۔ اس کو کنیکٹ کرنے کے بعد آپ نے کوئی بھی ایک جو براؤزر ہے وہ اوپن کر لینا ہے۔ براؤزر کو اوپن کرنے کے بعد آپ لوگوں نے یہاں آئی پی ایڈریس لکھنا ہے۔ یہ آئی پی ایڈریس آپ کو کہاں سے ملے گا؟ یہ اسی روٹر کی بیک سائڈ پہ لکھا، جو میں نے آپ کو پہلے ٹیوٹوریل بتایا تھا۔ دکھایا تو اس کے میں نے سارا ماڈل وغیرہ چیک کروایا تھا، یہ آئی پی چیک کروایا تھا اور جو ایڈمن جو لاگ ان نیم ہے وہ آپ کو دکھایا تھا، تو وہ سب کچھ آپ کو وہاں میں نے دکھا دیا تھا۔ اس کے بعد آپ کے پاس یہ اس کا ماڈل وغیرہ جو شو ہو رہا ہے، یہ اس کے ہارڈ ویئر ورژن آ رہا ہے اور یہ فرم ویئر جو سافٹ ویئر اس کا، یہ اس کے بارے میں بتا رہا ہے۔ اس کے بعد ایڈمن پاسورڈ، جس کو کوئی بھی پاسورڈ نہیں لگاتا جب آپ اس کو ریسیٹ کر کے فرسٹ ٹائم اس کو کنفیگر کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جیسے کہ دوسرے جو روٹرز ہوتے ہیں، جتنے بھی جو روٹرز ہیں، جیسے کہ ٹی پی لنک ہو گیا، ٹوٹو لنک ہو گیا، ٹینڈا کا یا پھر پیٹ سی ایل کا، اس کے مرکیوس کے روٹر ہیں، تو ان کے سب کے پاسورڈ لگے ہوئے۔ اس کے نہ وائی فائی کا پاسورڈ ہوتا ہے اور نہ ہی لاگ ان پاسورڈ ہوتا ہے۔ اس کے بعد یہ اس کی